أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، أول سبقت کرنے والے مہاجرین اور انصار میں سے، والذین اتبعوهم بإحسان، اور جنہوں نے عمدگی کے ساتھ ان کی پیروی کی، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. کتنا پیارا یہ جملہ ہوتا ہے، اللہ ان سے راضی ہو گئے اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. سبحان اللہ، اللہ اتنا عطا فرمائے گا وہ راضی ہوں گے. اللہ اکبر کبیرہ. ویسے تو سب سے بڑھ کر شان محمد مصطفیٰ کریم کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اللہ آپ کو اتنا عطا فرمائے گا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، آپ راضی ہو جائیں گے. مگر اللہ اپنے ایمان والے بندوں کے لیے بھی کہہ رہا ہے. تو اول سبقت کرنے والے اس امت کے انصار، مہاجرین اور انصار، اور عمدگی کے ساتھ پیروی کرنے والے تابعین، تبع تابعین. پھر علماء مفسرین نے فرمایا سارے اہل ایمان قیامت تک ان میں داخل، اللہ ان میں شامل فرمائے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہوا وہ اللہ سے راضی ہوئے. وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ، اور ان کے لیے باغات اللہ نے تیار فرمائے، تجری تحتها الانہار، جن کے نیچے سے نہریں جاری ہیں، خالدین فیہا ابدا، ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، ذالک الفوز العظیم، یہی عظیم کامیابی ہے. اللہم انا نسألوک جنت الفردوس، اے اللہ ہم تو اس سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں.